السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا دروشی، آج پیر شریف کا مبارک دن ہے. کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پاک کا دن. آئیے مل کے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد پاک, آپ پر درود پاک پڑھ کر منائیں اور اس دن کی ابتدا شروعات آپ پر درود و سلام کے مبارک عمل سے کریں اور اس دن کی برکتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم علی بهجة الكمال وتاج الجلال وبهاء الجمال وشمس الوصال وعبك الوجود وحياة كل موجود سر الله الأعظم وحبيب الله الأكرم وخليل الله المكرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.